میں اپنے فینس کی نظر کر رہا ہوں, تمام عالم اسلام کے لیے نہیں, تمام حضرت انسان کی نظر کر رہا ہوں, کیونکہ میں آپ خداوند مسیح کے ہیں, ایشور کے ہیں, گرو نانک کے ہیں, بھگوان کے ہیں, یا اللہ کوئی تو ہے جو نظام ہستی چلا رہا ہے, وہی خدا ہے. اس فلمی حمد باری تعالیٰ کے ساتھ آخری شعر میں نے خود لکھنے کی جسارت کی ہے. سورہ آل عمران میں اللہ پاک فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ کبھی بھی معاف فرمائے, وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, اور تم سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور تفرقے میں نہ پڑو. خدا را اپنے انسان ہونے کا ثبوت دیجیے, سب سے پیار کیا, کیونکہ پیار لوگ کہتے ہیں اللہ کے 99 نام ہیں, کائنات کا ہر خوبصورت نام میں اپنے رب ذوالجلال کی ان اسماء گرامی پر قربان کروں, اور اگر 100 نام ہوتا تو یقیناً محبت ہوتا. خدا محبت کرنے والا ہے, 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے حضرت انسان سے, تو جو پیار کرنے والے ہیں انہیں اللہ ضرور پسند کرتا ہے. اللہ ہی اللہ, اللہ ہی اللہ.